گزشتہ دنوں جامعات المدینہ کی تربیتی اجتماع منعقد عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی پاکستان میں مبلغ دعوت اسلامی حضرت مولانا مفتی علی اصغر عطاری المدنی مدہ ذلہ العالی نے مدنی پھول دیے. اختصار کے ساتھ مدنی پھول پیش خدمت. آپ جو ہیں وہ مستقبل ہیں اور نہ جانے آپ میں سے کون کس مقام پر فائز ہو اور اللہ تبارک و تعالی کس سے دین متین کی کیسی خدمت لے اور کیا کیا توفیق بخشے. میرے بیان کا آج عنوان ہے علمی فکری اور تنظیمی طور پر خود کو ضائع ہونے سے بچائیے. سب سے پہلے تو آتے ہیں علمی طور پر خود کو ضیاع سے کس طرح بچایا جائے. امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے منہاج العابدین کتاب لکھی, اس کے مقدمے کے اندر فرمایا کہ اس کتاب لکھنے کا مقصد یہ ہے کہ مختلف انحطاط اور پستی کے اسباب بیان کیے اور ایک سبب یہ بیان کیا کہ جوں جوں زمانہ گزرتا جائے گا انسانی جو عزائم ہیں جو حوصلے ہیں ان میں کمی واقع ہوتی چلی جائے گی. یقینی طور پر جو سابقہ ادوار گزرے ہیں اس امت کے پستی جو ہے اس سے زیادہ ہو گئی ہے, عزائم میں کمی آ چکی ہے. میرے اہل سنت کی جب سوچ یہ ہے کہ تحریک سے دین کو فائدہ ہے تو کیا ہم اس سوچ کو صحیح نہیں مانیں گے؟ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک سوچ ہوتی ہے کہ جناب, اور بہت سارے لوگ کرتے بھی ایسا, اپنا چھوٹا سا ادارہ کھول لیں گے, اپنا یوں کرنا ہے, اپنا یوں کرنا ہے, اپنا یوں کرنا ہے. کوئی ناجائز نہیں شریعت اعتبار سے, لیکن جو خدمت دین کے مواقع اجتماعیت کے ساتھ ملتے ہیں وہ اور جگہ ہو سکتا ہے کم ملیں. میں انکار نہیں کر رہا, زیادہ بھی مل سکتے ہیں, ہو سکتا ہے کم ملیں. تو یہاں آپ پڑھائیں, آپ کو مواقع موجود ہیں. کتنے ایسے مواقع ہیں جو دعوت اسلامی کے تحت موجود ہیں. تو تحریک جو ہے یہ خود ایک فکر ہے اور اس تحریک میں رہ کر بہت سارے کام کیے جا سکتے ہیں. خلاصہ کیا نکلا کہ جو ایک ذہن ہے نا, ذہن کا انتشار, یا تو وہ عقیدے کی وجہ سے آئے گا یا تحقیقات کی وجہ سے آئے گا یا وہ جو معاشرتی افکار ہیں ان کی وجہ سے آئے گا, یعنی معاشری عصری جو افکار ہیں, یا پھر جو تحریکی جو معاملات ہیں ان کی وجہ سے آئے گا, یہ وجہ اثر ہے جناب.